अस्सलाम वालेकुम। बीटीके न्यूज़ टीवी में खुश आमदीद। नवंबर 2021 से हमने देखा कि बेरेटन कराची की जो मार्केट है इसके अंदर रिवर्स गियर लगना शुरू हुआ। मार्केट का डाउनफॉल स्टार्ट हुआ। यहाँ रेट्स जो थे वो दिन ब दिन गिरना शुरू हुए। नवंबर 2021 का 21 का जो 2 महीने वो और 2022 पूरा, इसके अंदर जो थी मार्केट, उसके अंदर फिर भी थोड़ा बहुत जो वो गिरावट का जो रेशियो था कदरे कम था। मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत इस्तेकाम मौजूद था। मार्केट की ये पोजीशन थी कि मार्केट के अंदर बाइंग सेलिंग आज़ादाना हो रही थी, जिस तरह पिछले सालों के अंदर होती थी। रेशियो कदरे कम था लेकिन हो ज़रूर रही थी। 2023 की स्टार्टिंग से ही हमने देखा कि हर तरह की जो कैटेगरी है बेरेटन कराची के अंदर, ख्वाह वो रेजिडेंशियल प्लॉट्स हों, कमर्शियल प्लॉट्स हों, बिल्ड प्रॉपर्टीज़ में अगर हम देखें तो बेशक वो अपार्टमेंट्स हों या वो विलास हों, इसी तरह जो प्राइवेट बिल्डर्स के बने हुए विलास हैं इनको भी अगर हम देख लें तो यहाँ पर हमने देखा कि तमाम की तमाम जो था यहाँ रिवर्स लगना शुरू हुआ। और ऐसा रिवर्स लगा कि ये जाकर जो है वो अभी तक पोजीशन संभल नहीं पा रही। पूरे 2023 को अगर हम देखें तो ये जो साल था मार्केट में प्रॉपर्टी के हिसाब से बड़ा ही बदतरीन साल रहा है। इस साल के अंदर जो हमने देखा ओवरऑल मार्केट को, हर तरह की जो प्रॉपर्टी है, हर तरह की जो कैटेगरी है वो डाउन ही हुई है। इसके अंदर कोई बेहतरी नहीं आई। माँ सवाए जो है वो दिसंबर के स्टार्टिंग से कुछ जो है वो बेहतरी के चांसेस नज़र आना शुरू हुए, जिसके अंदर 125 गज़ के प्लॉट्स और 250 गज़ के मखसूस प्रिसेंट्स के अंदर जो हमने देखा कि कुछ ना कुछ बेहतरी आना शुरू हुई। इससे क्या हुआ कि ये जो होप, एक उम्मीद पैदा हुई 125 गज़ के हवाले से, 250 गज़ के हवाले से, लेकिन वो भी तादेर नहीं रही। हम जो उम्मीद कर रहे थे, ये जो हम सोच रहे थे कि मार्केट चलना शुरू हो जाएगी, मार्केट के अंदर बायर और इन्वेस्टर आना शुरू करेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 125 गज़ के हवाले से अगर हम देखें तो कुछ प्रेसेंट्स के अंदर हमने देखा कि प्रेसेंट 10 बी, 11 बी, अली ब्लॉक, प्रेसेंट 14, प्रेसेंट 15, प्रेसेंट 27, इसके बाद प्रेसेंट 31, इन प्रेसेंट्स के अंदर थोड़ी बहुत हिलजुल हुई, लेकिन वो भी इतनी खास कोई नहीं थी कि जिसको हम जो है वो ये समझे कि इसकी वजह से मार्केट के अंदर जो है ना वो मजीद बेहतरी के चांसेस मौजूद हों। इसी तरह 250 गज़ को अगर हम देखें तो 250 गज़ के अंदर भी जो मखसूस प्रेसेंट्स थे, जिनके अंदर प्रेसेंट 6 का कुछ एरिया, प्रेसेंट 8 का कुछ एरिया, प्रेसेंट 16 का ऊपर का हिस्सा, फिर इसके बाद जो है वो प्रेसेंट 34 का मखसूस एरिया, प्रेसेंट 32 के अंदर थोड़ा बहुत विलास की साइड वाला जो एरिया था वो, या फिर जो है प्रेसेंट 30 का अपर पोर्शन जो है ऊपर वाला हिस्सा, हाइटेड जितना भी एरिया है, इस एरिया के अंदर हमने देखा कि फिर भी जो है वो कदरे बाइंग सेलिंग स्टार्ट हुई। इसके बाद अगर हम 500 गज और 1000 गज की कैटेगरीज को देखें तो इनके अंदर कोई खास बेहतरी नहीं आई। 2022 के अंदर जो जवाल इनका भी स्टार्ट हुआ तो वो स्लोली था, लेकिन 2023 जब स्टार्ट हुआ तो स्टार्टिंग के साथ ही मार्केट जो है वो तेज़ी से नीचे जाना शुरू हुई। उस तेज़ी की वजह से ये जो 500 गज और 1000 गज की जो रेट्स है वो समझ लें कि तकरीबन मैक्सिमम डाउन हो चुके हैं। 1000 गज को अगर हम देखें तो 1000 गज के अंदर भी तकरीबन सेम सूरत हाल है। 1000 गज के जो प्रेसेंट्स हैं, ओवरऑल जितना भी बरिया में 1000 गज के प्लॉट्स हैं, तमाम के तमाम जो है वो समझ लें कि बिल्कुल डाउन और सुन मार्केट है। इसकी जो मेन वजह है ना सर 500 गज और 1000 गज के हवाले से, वो ये है कि यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट थी वो हमारे ओवरसीज़ भाइयों की ज़्यादा है। 500 गज और 1000 गज के अंदर यहाँ जो इन्वेस्टमेंट के रेशो को अगर हम देखें तो हमारे जो ओवरसीज़ भाई हैं उन्होंने इन्वेस्टमेंट ज़्यादा की है इन दोनों कैटेगरीज़ के अंदर। बाकी जो लोकल पाकिस्तानी हैं इनकी इन्वेस्टमेंट जो है वो 125 गज और 250 गज के अंदर ज़्यादा है। तो हमने जो देखा 2022 में जो गैर यकीनी कैफियत, 2023 के अंदर जो पूरे पाकिस्तान की जो सूरत हाल रही, ये सूरत हाल आप तमाम लोग वाकिफ़ हैं सारी सूरत हाल से, उस पर हम डिस्कस नहीं करते। इस सारी सूरत हाल की वजह से इन्वेस्टर का जो एतमाद था, जो क्लाइंट का एतमाद था, वो समझ लें कि ख़त्म हो चुका। उस एतमाद के ख़त्म हो जाने की वजह से इन्वेस्टर के जो ट्रस्ट था मार्केट के ऊपर, या अपने पैसे का जो तहफ़्फ़ुज़ था, अपने इन्वेस्टमेंट का जो तहफ़्फ़ुज़ था, वो ना होने की वजह से मार्केट से यकसर जो है ना क्लाइंट गायब हुआ। इसके बाद अगर हम बिल्ड प्रॉपर्टी को देखें तो बिल्ड प्रॉपर्टी में ख़ास तौर पर जो अपार्टमेंट्स थे, अपार्टमेंट्स ने 2022 में मार्केट को तकरीबन जो अपार्टमेंट्स की जो मार्केट थी, यहाँ पर हमने देखा कि कदरे इस्तेहकाम रहा। यहाँ पर मार्केट, यहाँ की जो पोजीशन थी बड़ी स्ट्रॉन्ग रही। इतना ख़ास कोई 2022 के अंदर फ़र्क नहीं आया अपार्टमेंट्स में। 2023 की स्टार्टिंग से हमने देखा कि अपार्टमेंट्स जो थे वो भी जो है ना डाउन होना शुरू हुए, और ऐसे डाउन होना शुरू हुए कि हमने देखा कि 1 करोड़ 5 लाख रुपए वाला जो अपार्टमेंट था
وہ ہمیں مارکیٹ کے اندر کوئی 85 لاکھ روپے میں کوڈ ہونا شروع ہوا. تو یہاں پر بھی جو ہم نے ریشو اگر اس کو نکالیں تو تقریباً کوئی 20 سے 25% جو اپارٹمنٹس تھے انہوں نے بھی جو ہے نا وہ مارکیٹ کا اثر لیا. اس کے بعد اگر ہم بیریا ہائٹس کی طرف چلیں تو بیریا ہائٹس کی جو مارکیٹ تھی اس نے بہت زیادہ اثر لیا ہے. یہاں پر جو ایک تو خرابی کی وجہ بیریٹون کراچی کی ذاتی پالیسیز ہیں, جس کے اندر جو پوزیشن یوٹیلیٹی اور ایکسٹرا لینڈ کے جو چارجز ہیں وہ تقریباً کوئی 30 سے 32 لاکھ روپے کا ایک اپارٹمنٹ کے اوپر چارجز ہیں. اس کی وجہ سے یہاں پر جو ہے نا وہ سیلنگ انوینٹری بہت زیادہ آنا شروع ہوئی مارکیٹ کے اندر, جو سیلر بہت زیادہ ہو گیا, اور جو بائر مارکیٹ میں تھا بھی اس نے اپنے من مانے ریٹوں کے اندر بائنگ کرنا شروع کی. تو اس سے ہم نے اندازہ لگایا کہ جو مارکیٹ تھی بیریا ہائٹس کی, جس طرح کوئی 1 کروڑ 5 لاکھ روپے 1 کروڑ 10 لاکھ کا اپارٹمنٹ جو تھا نان پیڈ, وہ ملنا شروع ہو گیا تقریباً کوئی 60 سے 65 70 لاکھ کے درمیان میں. اس کے بعد اگر ہم ولاز میں آ جائیں تو ولاز نے بھی جو ہے وہ 2022 کے اندر اسٹینڈ لیے رکھا. یہاں پر جو ولاز کی مارکیٹ تھی اس کے اندر بھی قدر استحکام ہم نے دیکھا 2022 کے اندر, کہ مارکیٹ کے اندر زوال شروع ہوا نومبر 2021 میں, لیکن 22 جو پورا تھا نا سر, اس کے اندر بلڈ پراپرٹی خاص طور پر اپارٹمنٹس اور ولاز, یہ 2022 کے اندر اتنا خاص کوئی فرق یہاں نہیں پڑا. اگر آپ میری پرانی ویڈیوز دیکھیں تو اس کے اندر ریٹس کی جو صورتحال رہی ہے 2022 کے اندر وہ اتنی خاص کوئی گراوٹ نہیں تھی. لیکن 2023 میں ہم نے دیکھا کہ 2023 کے اندر جو تباہی مچی اپارٹمنٹس کے ساتھ ساتھ ولاز میں, تو اس تباہی نے سمجھ لیں کہ تقریباً جو اگر ہم ایک ایوریج دیکھ لیں تو ایوریج کے حساب سے جو ہے وہ تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر بھی کوئی میرے حساب سے کوئی 50% کا فرق یہاں پڑا. اس کے اندر ہم جو قائد ولا کو دیکھ لیں تو قائد ولا جو چلا گیا تھا تقریباً کوئی 3.25 کروڑ پہ 2 کروڑ 80 لاکھ 85 لاکھ پہ, وہ قائد ولا اس ٹائم جو ہے 2.25 کروڑ کے درمیان کا ہے تقریباً. اسی طرح اقبال ولا ہے. P10 کے جو ولاس تھے نا سر, یہ مارکیٹ کے اندر بڑے فیمس تھے. P10 کے ولاس کو اگر ہم دیکھیں تو آج یہاں پر بھی سمجھ لیں کہ بہت زیادہ بری حالت ہے. جو ولا یہاں پر 2.25 کروڑ کا تھا, اس ٹائم وہ جو ولا ہے وہ تقریباً کوئی 1.65 1.70 کے درمیان کا ہے. اس کے بعد جو P31 کے ولاس تھے نا سر, یہ بڑے فیمس ہوا کرتے تھے, بڑا ان کا چرچا تھا P31 کے ولاس کا. یہاں پر جو ریٹ تھا وہ تقریباً کوئی 2.25 کروڑ کا ریٹ تھا ایک جنرل ولا کا. جنرل ولا یہاں تقریباً کوئی 1.70 75 1.80 کے اندر مارکیٹ کے اندر کوڈ ہوتے تھے, اور بعض اوقات اچھی لوکیشن ملتی بھی نہیں تھی. لیکن آج ہم پریسنٹ 31 کے اندر دیکھتے ہیں تو 31 کے اندر سمجھ لیں کہ جو انویسٹمنٹ لوگوں کی تھی 2.25 کروڑ والی, آج وہ انویسٹمنٹ تقریباً کوئی 1 کروڑ 30 35 لاکھ کے درمیان کی رہ گئی ہے. یہاں پر بے تحاشا انوینٹری ہے پریسنٹ 31 کے اندر. ریٹس یہاں پر بھی تقریباً کوئی 30 سے 50 لاکھ کے درمیان ریٹ یہاں پر بھی ڈاؤن ہوا ہے. تو اوور آل پریسنٹ 31 کو دیکھیں تو یہاں پر بھی جو ہے وہ خاصی تشویشناک صورتحال ہے پریسنٹ 31 کی. اس کے بعد اسی کے ساتھ ہے پریسنٹ 35. پریسنٹ 35 میں 350 گز کے ولاس ہیں اسپورٹس ولاس. اسپورٹس ولاس میں جو صورتحال ہے وہ بھی تشویشناک ہے, لیکن قدر کم ہے. اسپورٹس ولا کا جو اوپر والا حصہ ہے یا اسٹیڈیم کے ساتھ والا جو ایریا ہے, اس ایریا کے اندر بائر مارکیٹ کے اندر موجود ہے. اس کے بعد پرائیویٹ بلڈرز کی جو پراپرٹیز ہے اس پر بھی زوال بے تحاشا آیا. P1 میں جو 272 گز کے ولاز ہیں, یہاں پر جو ریٹ تھا تقریباً کو 3.5 سے 4 کروڑ کا, وہ ریٹ آ چکا ہے تقریباً کوئی 2 کروڑ 70 75 لاکھ روپے سے سٹارٹ ہو کر 3.25 کروڑ کے درمیان میں. اسی طرح P6 کے ولاز ہیں, P8 کے ولاز ہیں. 125 گز کے ولاز میں اگر ہم دیکھیں تو علی بلاک کے جو ولاز ہیں اس نے بھی جو ہے وہ مارکیٹ کا اثر لیا ہے. یہاں پر بھی جو ریٹوں کا فرق ہے وہ تقریباً کو 30 سے 40 لاکھ روپے کا ریٹس میں یہاں فرق آیا ہے. لیکن اگر ہم بیریا کی جو بلڈ پراپرٹیز ہے اس کو اور جو پرائیویٹ بلڈرز کی پراپرٹیز ہیں ان کو مارکیٹ کو اگر ہم کمپیئر کریں, ان کی بائنگ سیلنگ کا ریشو اگر ہم دیکھیں تو کلائنٹ جو ہے نا وہ زیادہ بیریا کی طرف جاتا ہے. پرائیویٹ جو بلڈر کی پراپرٹیز ہے اس کی طرف کلائنٹ کا رجحان قدرے کم ہے. لیکن یہ جو میں نے دیکھا ہے کہ 2022 اور 2023 جو مندی ہے, اس مندی کی وجہ سے جو ریٹس میں ڈاؤن ہونا تھا, جو ریٹس ڈاؤن جانے تھے تمام پراپرٹیز کے, وہ میرے حساب سے تقریباً جا چکے ہیں. اگر آپ ریزیڈینشل پلاٹس کو دیکھ لیں, کمرشل پلاٹس کو دیکھ لیں, بلڈ پراپرٹی کو دیکھ لیں, تو جو باٹم ریٹس کا سر آنا تھا نا وہ آ چکا ہے. میرا نہیں خیال کہ مزید کوئی گراوٹ اب یہاں پر ریٹوں کی آنی ہے. یہ تو تھی صورتحال بیریٹون کراچی کی موجودہ اور جو پریویس 2023 گزرا ہے اس کی, جس میں ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ کی کیا صورتحال رہی, مارکیٹ کے اندر کہاں کہاں کس طرح ڈیمیجز ہوئے. اس ویڈیو کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی بھی کیوری ہے
تو ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. میں کوشش کروں گا کہ جلد سے جلد آپ کو اس کا جواب دوں. بیریٹون کراچی میں اگر آپ کسی بھی طرح کی خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر میرا نمبر موجود ہے, آپ مجھے کال یا واٹس ایپ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے بیریٹون کراچی کے تمام پریسنٹس میں موجود 500 گز اور 1000 گز کے پلاٹس کے ریٹس, ان کی مارکیٹ کی صورتحال, مارکیٹ ٹرینڈ. تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ.